अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। खूबसूरत जुमेरात का दिन और 22 मई जी 22 अप्रैल को हमला हुआ था पहलगाम वाला। तो आज 22 मई है और अभी तक ये किस्सा जो है ना वो ख़त्म नहीं हुआ, तो ये चल रहा है जी। अच्छा जी, खूबसूरत दिन इसलिए मैं कहता हूँ कि हर दिन आने वाला जो है ना आगे वो नए जोश जज्बे से आना चाहिए, और हमने ज़हन में ये बिठाना है कि आज अगर कल जो मेरी कमियाँ रह गई थी आज मैंने पूरी करनी है। तो इसलिए हर आने वाला दिन जो है वो खूबसूरत होता है। ठीक है, दुनिया दिन ब दिन आगे जा रही है ना, पीछे तो कोई नहीं हो रहा। ठीक तो ये सूरत हाल है। सर जी फैसल वाडा ने तकरीर की है। देखें, फैसल वाडा को मुझे अभी तक बतौर वकील ये समझ नहीं आई कि एक दिन पहले इसको फारिग किया गया कि इसकी ड्यूअल नेशनैलिटी है, डबल अमरीकी भी है और पाकिस्तानी भी है, इसको फारिग करो। तो फिर दूसरे दिन इस्तीफ़ा दे के फिर ये सेनेटर बन गया, और जब सेनेटर बना तो इसकी और समझ नहीं आई कि जनाब हुकूमत भी इसके साथ, अपोजिशन भी इसके साथ, पीपल्स पार्टी भी इसके साथ, नून लीग भी इसके साथ, और अब ये आस्तीन का सांप बन के कल नून लीग के ख़िलाफ़ बोल रहा था कि जनाब वज़ीर आज़म ने कुछ नहीं किया और मरीम नवाज़ टिक टाकर हैं और ये है वो है। इसकी समझ नहीं ना आई। आज फिर इसने एक चपली मारी है। हुकूमत ने एक वफद बनाया है जो बिलावल ज़रदारी की सरबराही में पूरी दुनिया में जाएगा और बताएगा कि भाई इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया था और पाकिस्तान ने सिर्फ दिफा किया है। ठीक है, ये बताएगा। तो आज फैसल वाडा कहता है जी उसमें पीटीआई वाले लोगों को भी शामिल करो। तो इसके अंदर से अभी पीटीआई गई नहीं है। अपने मफाद के लिए ये जो बूट पालशिया है फैसल वाडा, ये वो कर है। अब उन लोगों को इस वफद में शामिल करें जो अब तक पछता रहे हैं कि पाकिस्तान जंग क्यों जीता है, जो आज तक पछता रहे हैं कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का ओहदा क्यों दिया गया है। और भाई तुम्हारी जेब से दिया गया है। ये तो मैंने कल एक वीडियो बनाई है कि आप अपने इर्द गिर्द देख लें, क्या पीटीआई वाले जंग जीतने पे खुश हैं, आपको पता लग जाएगा। और सच्ची खुशी जो होती है अंदर से छलकती है कि हम कहते हैं पाकिस्तान जीत गया, भाई पाकिस्तान जीत गया, आओ जी खाना खाओ। हम प्रोग्राम कर रहे होते हैं, आओ भाई मैं आपको खाना खिलाता हूँ। क्यों भाई, पाकिस्तान जीत गया भाई, आओ मैं आपको खाना खिलाता हूँ। सैयद हाफिज मुनीर साहब फील्ड मार्शल बन गए हैं जी। तो इनको सांप सूंघ गया है, और अब आप कहते हैं जी इनको वफद में साथ लेके जाएं। रिजेक्टेड, नामंजूर है बिल्कुल। ये जो वफद जा रहा है ना, इसके ऊपर भी असरअंदाज होंगे और कहेंगे छड्डो जी ए गल भी ना करो तो ए भी ना करो। बिल्कुल इनसे बचें। ये सपोले हैं, सपोले, इनको दूध ना पिलाएं, वरना ये इन्होंने सबसे पहले आपको ही काटना है। ठीक है। और फैसल वाडा वैसे तू तो न 3 में है न 13 में है। ठीक है, तो कभी कभी पीपल्स पार्टी की तारीफें करता है, लेकिन ये उनके साथ भी नहीं है। समझ गए हो ना, उनके साथ भी नहीं है। तो ये अहल कैसे हो गया, मैं बतौर वकील आपको नहीं समझा सकता कि एक दिन पहले ये नाअहल था डबल नेशनैलिटी की वजह से, और दूसरे दिन ये अहल हो गया। कैसे हो गया नहीं पता जी। ठीक है, हम हुए मुसलमान तो वो काफिर हो गया। आगे हैं जी, बलूचिस्तान में जो धमाके हुए हैं उसमें एक और बच्ची शहीद हो गई है, 7 बच्चे शहीद हो गए हैं उसमें। ठीक है, तो उसके बारे में अभी अरफान सिद्दीकी साहब ने सेनेट में इलेक्शन बात की है। उन्होंने कहा ये बलूचिस्तान के हकूक की बात करते हैं, इनको कुचल दो इनको। ये कोई मुज़ाकरात और कोई इनके साथ नहीं है। और सर जी ये अगर पहले हुकूमत ऐसे जारहाना इकदाम करती तो ये चीज़ें होती नहीं। हुकूमत हमेशा दिफा कर रही है, समझ रहे हो आप। वो हमला करेंगे तो हम उसका जवाब देंगे। ये नहीं कह रहे कि कश्मीर की जनाब वो बदलो अपनी आईनी हैसियत वरना हम हमला कर देंगे। ये बनता है ना। कल एक दोस्त ने कहा जी आप कश्मीर की बात करते हैं तो हमें बड़ा मज़ा आता है। और भाई कश्मीर तो हमारे दिल में है, कश्मीर की बात भी हम ना करें। मैंने तो कश्मीर कॉन्फ्रेंसें कितनी करवाई हैं इंडिपेंडेंट जस्टिस पार्टी के प्लेटफार्म पे।
اور ایک نظم بنائی تھی میں نے مودی کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے. وہ نظم کچھ اس طرح ہے، مودی کو ہی مخاطب کیا تھا میں نے کہ ہٹ دھرم ہے تو، مان یا نہ مان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان. اب چھوڑ دے ظلم اور بن جا تو انسان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان. نواز ہو شباز ہو یا ہو منصف آوان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان. سر کشمیر کے لیے تو ہمارا ادھر سے دل دھڑکتا ہے نا، ٹھیک ہے. اور یہ کہتا تھا کشمیر کے لیے بھی خاموش ہو جاؤ. خاموش احتجاج کبھی آپ نے سنا ہے اس لیول کا؟ اچھا جی، تو بات یہ ہے کہ جناب آپ اعلان کریں. سید عاصم منیر صاحب، میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ جس دن پہلا خطاب کریں نا فیلڈ مارشل بننے کے بعد، کہیں انڈیا کو کہ کشمیر خالی کرو، خالی کرو. ڈیڈ لائن دو. اقوام متحدہ بھی ہمارے ساتھ ہے، سارے ہیں. آئین میں تبدیلی بھی کروائیں اور وہاں جا کے قبضہ کریں. آپ قبضہ تو نہیں، اپنا قبضہ واپس لیں آپ. یہ میرے تو یہ جذبات ہے کشمیر کے حوالے سے، ٹھیک ہے. اب آگے آئیں جی. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ ابھی بھی لوگ کیوں ہیں جی؟ کیوں لوگ ہیں؟ ان کے ذہن میں ایک سوال پھنسا ہوا ہے کہ اگر نواز شریف 3 دفعہ وزیر اعظم بن سکتا ہے، بے نظیر 2 دفعہ وزیر اعظم بن سکتی ہے، شہباز شریف 2 دفعہ وزیر اعظم بن سکتا ہے، تو عمران خان کیوں نہیں بن سکتا؟ اور بھائی ذہن سے نکال دو، عمران خان وزیر اعظم نہیں بن سکتا. وہ بہت بڑا مجرم ہے، وہ قوم کا مجرم ہے، وہ ملک کا مجرم ہے، وہ ریاست کا مجرم ہے، وہ فوج کا مجرم ہے. وہ دوبارہ وزیر اعظم نہیں بن سکتا. لکھوا لیں لکھوا لیں لکھوا لیں. اس لیے آپ اس کا پیچھا چھوڑیں، اس کو آپ مرنے دیں، اپنی موت آپ ہی مرنے دیں. جیسے مشرقی پاکستان وہ جنرل نیازی تھا نا، وہ بعد میں آیا کہتا اب میں ہتھیار ڈالنے کے بعد اب کہتا میں کشمیر آزاد کراؤں گا، اور اس نے ایک فدائین پارٹی بھی بنا لی تھی. یہ ایسے بے شرم لوگ ہیں. یہ ان کا پہلا سبق یہ ہے کہ پہلے بے شرم بنو تو پھر ہماری اس پارٹی میں آؤ. لہذا نون لیگ کا وہ نہ کریں. پی ٹی آئی والے عمران خان کو جتنا جلدی چھوڑ دیں گے اتنا آپ کو جلدی جو ہے نا آپ کی خلاصی ملے گی اور آپ کے دل کو سکون ملے گا. اس لیے چلے جائیں آپ، ٹھیک ہے جی. آگے آئیں جی. اگلی خبر یہ ہے سر جی، غزہ میں جو ظلم دوبارہ بڑھ گیا ہے. ہم تو ادھر اپنے انڈیا بھارت کی جنگ میں لگ گئے، اور یہ وہ ادھر تو کھانے پینے کی چیزیں نہیں دے رہے. لوگ بیچارے بھوک پیاس سے مر رہے ہیں ہزاروں کی تعداد میں روز. وہاں تو قحط پڑ گیا ہے. جو کوئی ٹرک گئے ہیں اقوام متحدہ کے، انہوں نے وہ روک لیے ہیں، تقسیم نہیں کرنے دے رہے. وہ بالکل وہ کہتے ہیں جی ہم نے ان کا بچہ بچہ مار دینا ہے، ٹھیک ہے. اور پوپ نے جناب اپیل کی ہے کہ خدا کا خوف کریں، ایسا نہ کریں. تو ان یہودیوں کا بھی کوئی ہوگا نا، پوپ تو ہے نا یہ کرسچینٹی کا، تو یہودیوں کا جو پوپ ہے نا وہ بھی اپیل کرے، یہودیوں کا جو بھی ہے وہ بھی کرے. اور دیکھیں کل یورپی یونین کے لوگ وہاں پہ گئے ہیں اور وفد بنا کے گئے ہیں کہ ہم دیکھیں کیا ہے. ان کے اوپر فائرنگ کر دی ہے یہودیوں نے. اور آج سب نے، اٹلی نے، فرانس نے، جرمنی نے ان کے سفیروں کو طلب کیا ہے، اس کے اسرائیل کے سفیروں کو کہ ادھر آؤ بھائی، اے تسی کی کیتا ہے، ساڑھے تے فائرنگ کر دیتی. وہ سر جی انسانیت سے گر گئے ہیں، انسانیت سے گر گئے ہیں وہ بالکل، ٹھیک ہے. ایک اور بات، اہم بات وہ یہ ہے کہ جیسے میں کہتا ہوں نا، پاکستان صرف جواب دے رہا ہوتا ہے. بھائی تمہارا اپنا عقل نہیں ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور فاتح ہند شہباز شریف صاحب، ہم نے آپ کو لقب دے دی ہے فاتح ہند کا. تو فاتح ہند اور فیلڈ مارشل صاحب، آپ دونوں سے ہم کہتے ہیں، آپ دیکھیں نا کل انڈیا نے ایک ہمارا بندہ پرسونا نان گریٹا یعنی ناپسندیدہ قرار دے کے اس کو نکال دیا ہے. تو آج انہوں نے بھی ایک انڈیا کا نکال دیا ہے. اور بھائی سارے نکالو. جوتی ملہوترا
جو پاکستان کتنی دفعہ آ چکی ہیں، وہ انڈیا کے لیے جاسوسی کر رہی تھی، پاکستان کے خلاف جاسوسی کر رہی تھی۔ انڈیا نے الٹا اس کے اوپر الزام لگایا، گرفتار کر لیا ہے کہ یہ جوتی تو پاکستان کی سپورٹر ہے، وہ رہتی انڈیا میں ہے، وہ صرف کاؤنٹر کرنے کے لیے، پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے۔ تو اس لیے جناب عالی کبھی جوابی کارروائی کے علاوہ بھی کچھ کیا کرو۔ آپ ہمیشہ جوابی انہوں نے 4 بندے نکالے ہیں، آپ بھی 4 نکال رہے ہیں، کیا ہے؟ آپ انڈیا کے سفیر کو نکالو ادھر سے۔ کلبھوشن ہمارے پاس زندہ ثبوت موجود ہے۔ یہ اب وہ میں آج حامد میر کا بھی سن رہا تھا، اور کہ یہ طفل تسلیاں نے بچاریاں کہ ہم انڈیا کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ پہلے کشمیر کا مسئلہ حل کریں، پھر اس کے بارے میں سوچیں کہ انڈیا کے ساتھ تعلقات، وہ بون آف کنٹینشن جو ہے نا، جو جھگڑے کی وجہ بنی ہوئی ہے، پہلے اس کو مٹائیں، اس کو ختم کریں، پھر اگلی بات کریں۔ کیا میں ٹھیک ہوں؟ اگر ٹھیک ہوں تو بتائیں۔ فاتح ہند شہباز شریف وزیر اعظم کے بارے میں کمنٹس کریں کہ یہ نام آپ کو پسند آیا ہے، کل سب نے کہا ہے ہمیں پسند آیا ہے، آپ مزید اس کے اوپر کریں۔ کشمیر کے لیے ڈیڈ لائن ہمیں دینی چاہیے کہ نہیں دینی چاہیے، اس کے لیے کریں۔ اور اب آپ آرام سے بیٹھیں کہ وہ کچھ کر دیں تو ہم اس کا جواب دیتے ہیں۔ اور بھائی کشمیر کی قراردادیں دوبارہ زندہ کراؤ۔ ٹرمپ نے کہا ہے اس موقع کو آپ اٹھاؤ، آپ اٹھا نہیں رہے، مجھے افسوس ہے اٹھا نہیں رہے۔ اوکے سر جی، یہ باتیں سن کے پھر دل کو تکلیف ہوتی ہے، یقین کرو۔